بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وبعد ذو الحجه کے پہلے عشرہ کے فضائل و اعمال. بے شک اللہ تعالی نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اپنا خاص فضل و کرم فرمایا کہ انہیں خیر و برکت والے ایام عطا کر کے دوسروں سے خاص کر دیا جن میں نیکیاں دگنی ہو جاتی ہیں اور برائیوں کو مٹا دیا جاتا ہے اور درجات بلند ہو جاتے ہیں. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنی پوری زندگی نیک کام کرو اور اللہ تعالی کی رحمتوں کے جھونکے لیتے رہو, بس اس کی رحمت کے ایسے جھونکے ہیں جو وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے عطا کرتا ہے. اور ذو الحجہ کے ابتدائی 10 دن بھی ان ببرکت ایام میں سے ہیں, بس جتنی ان دنوں کی فضیلت بیان کی گئی ہے اتنی ان کے علاوہ کسی کی نہیں کی گئی, یہاں تک کہ اللہ تعالی نے ان 10 راتوں کی قسم کھاتے ہوئے ارشاد فرمایا والفجر وليال عشر, قسم ہے صبح کی اور ان مقدس 10 راتوں کی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان 10 دنوں میں کیا گیا نیک عمل جتنا محبوب ہے ان کے علاوہ اتنا محبوب کسی اور دن میں نہیں. تو صحابہ کرام نے آپ سے عرض کی کہ یا رسول اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد بھی نہیں؟ تو آپ نے فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد بھی نہیں مگر وہ شخص جو اپنی جان اور اپنے مال کے ساتھ نکلا اور ان میں سے کچھ بھی لے کر واپس نہ لوٹا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان دنوں سے زیادہ عظیم کوئی دن نہیں اور نہ ہی ان 10 دنوں میں کیے جانے والے عمل سے زیادہ کوئی عمل پسندیدہ ہے, بس ان دنوں میں لا الہ الا اللہ, سبحان اللہ والحمدللہ اور اللہ اکبر یعنی تکبیریں کثرت سے پڑھا کرو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا کے تمام دنوں میں سب سے فضیلت والے یہ 10 دن ہیں. اور دانشمند ہے وہ شخص جو ان فضیلت والے دنوں سے فائدہ اٹھاتا ہے اور انہیں اللہ رب العزت کی رضا کے حصول کے لیے استعمال کرتا ہے. اور ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں سب سے عظمت والا عمل حج کا فریضہ ادا کرنا ہے, جیسا کہ ارشاد باری تعالی ہے وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اور اللہ کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج فرض ہے جو وہاں تک پہنچنے کی طاقت رکھتا ہو. اور حج کرنے والے اللہ تعالیٰ کی تعظیم اور اس کی مغفرت اور رضا کے قابل ہیں, وہ اس کے مہمان ہیں, اس سے ملاقات کرنے والے ہیں اور اگر وہ اس کی بارگاہ سے مانگتے ہیں تو وہ انہیں عطا فرماتا ہے. اور میزبان کا حق ہے کہ وہ اپنے مہمان کو عزت بخشے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حج اور عمرہ کرنے والے اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں, اگر وہ اس سے دعا مانگے تو وہ ان کی دعا قبول فرماتا ہے اور اگر وہ اس سے مغفرت طلب کریں تو وہ انہیں بخش دیتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس شخص نے اللہ تعالیٰ کے لیے ایسے حج کیا کہ نہ کوئی فحش بات کی اور نہ ہی کوئی گناہ کیا تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے کہ جیسے اس کی ماں نے اسے آج ہی جنم دیا ہو. اور 10 ذوالحجہ والے دن کیے جانے والے نیک اعمال میں قربانی کرنا بھی شامل ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور ہمارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کرنا ہے. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک قربانی کے دن آدمی کا سب سے پسندیدہ عمل خون بہانا ہے, بس بروز قیامت وہ جانور اپنے سینگوں کے ساتھ اپنے پالوں اور اپنے سموں کے ساتھ آئے گا اور قربانی کے جانور کا خون زمین پر گرنے سے پہلے ہی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے, اس لیے خوش دلی کے ساتھ قربانی کرو. اور قربانی میں باہمی ہمدردی اور شفقت کا عنصر بھی پایا جاتا ہے, جو صلہ رحمی فقیروں کو کھانا کھلانے اور انہیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچا کر معاشرے میں اس کے افراد کے درمیان قربت اور الفت کے بندھن کو مضبوط کرتا ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کے صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا,
اور جو اللہ کی محبت میں مسکین یتیم اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھوکوں کو کھانا کھلاؤ اور صلہ رحمی کرو اور رات کو نوافل ادا کرو جب لوگ سو رہے ہوں تو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے پھوکے کو کھانا کھلایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل کسی مسلمان کے دل کو خوش کرنا ہے یا کہ تم اس کے کسی رنج کو دور کر دو یا اس کی بھوک مٹا دو یا اس کا قرض ادا کرو برادران اسلام بے شک ان فضیلت والے دنوں میں نیک اعمال کا دائرہ بہت وسیع ہو جاتا ہے کہ اس میں ذکر و اذکار قرآن کریم کی تلاوت تسبیح یعنی سبحان اللہ والحمدللہ تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ اور تکبیر یعنی اللہ اکبر کا کثرت سے ذکر اور اس کے علاوہ بہت سے نیک اعمال شامل ہیں جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک نیکی کے دروازے بہت زیادہ ہیں سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ کہنا نیکی کا حکم دینا برائی سے منع کرنا تکلیف دہ چیز کو رستے سے ہٹانا بہرے کو بات سنوانا نابینا کو راستہ بتانا جسے رہنمائی کی ضرورت ہو اس چیز کی طرف اس کی طرف اس کی رہنمائی کرنا اپنی ٹانگوں کی ساری توانائی استعمال کرتے ہوئے فریاد کرنے والی کی مدد کو جانا اور اپنے بازوں کی پوری قوت استعمال کرتے ہوئے کمزور کی مدد کرنا بس یہ سب تمہاری طرف سے تمہاری جان کے لیے صدقہ ہیں اسی طرح ذوالحجہ کے ان 10 دنوں میں نیک اعمال کا دائرہ اتنا وسیع تر ہو جاتا ہے کہ دین کے ساتھ دنیا کی تعمیر بھی اس میں شامل ہو جاتی ہے اور ہر وہ کام جس میں ملک اور عوام کا فائدہ ہو جیسا کہ ہسپتال بنانا مدارس قائم کرنا رستے ہموار کرنا یتیموں کی کفالت کرنا فقیروں کو کھانا کھلانا لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنا اور ہر وہ کام کرنا جو لوگوں کے دینی اور دنیاوی امور میں ان کے لیے فائدہ مند ہو ہم بر لازم ہے کہ ہم ان دنوں کی فضیلت کو پہچانیں اور ان کی قدر کریں اور ہماری زندگی میں ان دنوں کے آنے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں ارشاد باری تعالیٰ ہے اعملوا آل داود شکرا اے داود کے خاندان والو ان نعمتوں پر شکر ادا کرو اے اللہ اپنا ذکر کرنے اپنا شکر ادا کرنے اور بہترین انداز میں اپنی عبادت کرنے میں ہماری مدد فرما اور ہمارے ملک مصر اور تمام ملکوں کی حفاظت فرما آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ